السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہمارے پاس نیو ورائٹی موجود ہے فلیٹ میں اور اس کا آرٹیکل LB074. اس میں آپ کو ٹو کلر مل جائیں گے ہمارے پاس، بلو کلر اینڈ فون بلو، اور اس میں آپ کو سائز 6 سے لے کر 11 تک مل جائے گا. پرائز اس کی 1500 روپیز. اس کا بلو کلر ہے اور یہ فون کلر. ابھی بائے کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ ویٹ کیجیے پیرس فوڈ ویئر، اور بڑی ڈسکرپشن میں لنک دی گئی ہے. ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی موجود ہے، وہاں سے آڈر کر سکتے ہیں. شکریہ.